बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। मशरक़ वस्ता में जंग का नया ख़तरनाक मरहला, ईरान के ड्रोन हमलों से अमरीका दबाव का शिकार। मशरक़ वस्ता में हालात तेज़ी से एक नहायत संगीन रुख अख्तियार करते जा रहे हैं। ताज़ा इतलात के मुताबिक ईरान ने अमरीका के फ़ौजी ठिकानों पर ड्रोन और मिसाइल हमलों का दायरा वसी कर दिया है। ईरान का दावा है कि कुवैत में वाक़या अमरीकी फ़ौजी अड्डे कैंप अरफगान पर होने वाले हमले में बड़ी तादाद में अमरीकी फ़ौजी हलाक और ज़ख्मी हुए हैं, जबकि अमरीकी हुकाम इन अदाद-ओ-शुमार को कम बता रहे हैं। इस तरह कतर में मौजूद अहम फ़ौजी मरकज़ अल उदैद एयरबेस को बार बार निशाना बनाने की खबरें आ रही हैं। ईरान का कहना है कि ये हमले इसकी नई दफाई और जंगी हिकमत अमली का हिस्सा हैं। उधर इसराइल के बारे में भी दावा किया जा रहा है कि इसके कई ड्रोन मार गिराए गए हैं, जिससे खित्ते में कशीदगी मज़ीद बढ़ गई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ताहाल सख्त मौक़िफ़ पर कायम है, जबकि सेनेटर मार्को रूबियो पहले ही इस बात की निशानदही कर चुके हैं कि अमरीका के पास जदीद मिसाइलों का ज़ख़ीरा महदूद होता जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक ये सूरत हाल तवील जंग की सूरत में अमरीका के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। दूसरी जानिब दुबई में अमरीकी कौंसल खाने पर हमले की खबरों ने खलीजी ममालिक में भी शदीद तशवीश पैदा कर दी है। कई ममालिक का कहना है कि अब तमाम सुर्ख लकीरें अबूर हो चुकी हैं। दफाई माहिरीन का कहना है कि ईरान सस्ते ड्रोन इस्तेमाल करके अमरीका को महंगे दफाई मिसाइल इस्तेमाल करने पर मजबूर कर रहा है, जिससे न सिर्फ माली नुकसान हो रहा है बल्कि दफाई निज़ाम पर भी शदीद दबाव पड़ रहा है। मौजूदा सूरत हाल में पूरा खिता एक नाजुक मोड़ पर खड़ा है। अगर जल्द मुज़ाकरात का रास्ता ना निकला तो ये कशीदगी एक ना ख़त्म होने वाली जंग में तब्दील हो सकती है, जिसके असरात पूरी दुनिया पर मुरतब होंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने यूरोप का गला घोंट दिया, कतर की एलएनजी प्रोडक्शन बंद, गैस की कीमतें 70% से ज़्यादा बढ़ गईं। यूरोप माशी तबाही के दहाने पर। अमेरिका और इसराइल की जंग का सबसे बड़ा नुकसान यूरोप को। दुनिया की तवज्जो अब सिर्फ गल्फ ममालिक अमेरिका और इसराइल पर नहीं बल्कि यूरोप पर हैं, जो मुकम्मल तौर पर तबाह होने के करीब पहुँच चुका है। ईरान की जवाबी कार्रवाई ने पूरे खित्ते को हिला कर रख दिया है, लेकिन असल नुकसान यूरोप में हो रहा है। ईरान ने कतर के रास अल्फान और मैसईद इंडस्ट्रियल सिटी पर ड्रोन हमले किए हैं, जिसके नतीजे में कतर एनर्जी ने दुनिया की सबसे बड़ी एलएनजी प्रोडक्शन बंद कर दी है। कतर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एलएनजी एक्सपोर्टर है, जो आलमी सप्लाई का तकरीबन 20% फराहम करता है। इस बंदश से यूरोप की कुदरती गैस की कीमतें आसमान छू रही हैं। डच टीटीएफ बेंचमार्क पर गैस की कीमतें सिर्फ 2 दिनों में 70% से ज़्यादा बढ़ गई हैं और 60 यूरो फी MWS से ऊपर जा पहुंची हैं। यह सतह 2023 के बाद की बुलंद तरीन है। यूरोप पहले ही यूक्रेन जंग की वजह से गैस की किल्लत और महंगाई का शिकार था। अब यह बहरान इसे मुकम्मल तौर पर तोड़ रहा है। घरों की हीटिंग, बिजली की पैदावार इंडस्ट्री सब मुतासर हो रहे हैं। केमिकल इंडस्ट्री, फर्टिलाइज़र, फूड प्रोसेसिंग जैसी इंडस्ट्रीज बंद होने लगी हैं, जिससे जॉब्स ख़त्म हो रही हैं। फैक्ट्रियां चल नहीं पा रही। जर्मनी, फ्रांस, इटली सबसे ज़्यादा मुतासर होंगे। महंगाई आसमान छू रही है और यूरो कमज़ोर हो रहा है। स्टॉक मार्केट्स क्रैश कर रही हैं। इन्वेस्टर यूरोप छोड़कर गोल्ड और अमेरिकी डॉलर की तरफ भाग रहे हैं। ईरान के पास तेल और गैस का अपना ज़ख़ीरा मौजूद है, वो लॉन्ग टर्म में लड़ सकता है। रूस भी इसी तरह, लेकिन यूरोप इसके पास ना ज़ख़ायर हैं और ना ही मुतबादल। ईरान की हिकमत अमली वाज़ेह है, सस्ते ड्रोन से अमेरिका के महंगे डिफेंस सिस्टम और मिसाइल स्टॉक को ख़त्म करना, जबकि $1000 का ड्रोन गिराने के लिए अमेरिका को $1 मिलियन के पेट्रियाट मिसाइल इस्तेमाल करना पड़ रहे हैं। ईरान के पास हज़ारों ड्रोन हैं, वो ये सिलसिला जारी रख सकता है, जबकि यूरोप चीख रहा है, ईरान हमें क्यों तबाह कर रहे हो, हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था। वो अमेरिका पर दबाव डाल रहे हैं कि हमले रोको, बातचीत करो। गल्फ ममालिक भी अमेरिका से कह रहे हैं कि अपने अड्डे हटाओ। बरतानिया, स्पेन, इटली सब कह रहे हैं कि अब बहुत देर हो गई। यहाँ तक कि यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की का कहना है कि गल्फ ममालिक प्यूटन से कहीं 1 माह की सीज़ फायर कर दें, हम अपने एक्सपर्ट भेजेंगे जो ईरानी ड्रोन मार गिराने का तरीका बताएंगे। नाजरीन, ये जंग अब मिडल ईस्ट की नहीं बल्कि आलमी मैशियत को तबाह कर रही है। तेल की कीमतें $80 से ऊपर, गैस की कीमतों में भी इजाफा, फ्लाइट्स कैंसिल हैं, टूरिज्म बिल्कुल ख़त्म, लोग पैनिक में हैं।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ اسرائیل کی شدید جوابی کا ایران پر 1700 سے زائد ایئر اسٹرائکس۔ گزشتہ رات ایران کے لیے انتہائی خوفناک ثابت ہوئی جب امریکہ اور اسرائیل نے تہران پر بھرپور جوابی حملے کیے۔ سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں ایئر اسٹرائکس کی گئیں۔ تہران کا آسمان دھوئیں سے بھرا رہا۔ یہ حملے ایران کی قیادت، نیوکلیر سائٹس، میزائل پروگرام اور فوجی تنصیبات کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ سب سے اہم اپڈیٹ یہ ہے کہ امریکہ کی سینٹرل کمانڈ سینٹ کام نے تصدیق کی ہے کہ صرف 72 گھنٹوں میں ایران کے 1700 سے زائد ٹارگٹس کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ آپریشن ایپک فیوری کا حصہ ہے جس میں ایران کی بحریہ، فضائیہ اور ریڈار سسٹم کو مکمل طور پر ناک آؤٹ کر دیا گیا۔ تہران میں لیڈرشپ کمپلیکس پر 100 طیاروں سے حملہ کیا گیا جہاں صدر کے دفتر کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے کہ گزشتہ چند گھنٹوں میں 2000 بم گرائے گئے۔ الجزیرہ نے ویڈیو ویریفائی کی جن میں تہران میں شدید دھماکے دیکھے گئے۔ دن کی روشنی میں رات کا منظر بن گیا جس سے ایران کا شدید نقصان ہو رہا ہے۔ ایران کے نئے دفاعی وزیر جو صرف چند دن پہلے عہدہ سنبھالے تھے، امریکی اسرائیلی حملے میں شہید ہو گئے۔ ان کے پیشرو امیر نصیری زادہ بھی پہلے حملوں میں شہید ہوئے تھے۔ یہ ڈی کمپٹیشن حکمت عملی ہے جو ایران کی قیادت کو نشانہ بنا رہی ہے۔ دوسری طرف امریکی اسرائیلی حملوں میں نیوکلیر سائٹس کو نشانہ بنایا گیا۔ نتنز اور اصفہان کی نیوکلیر سائٹس پر حملے کی تصدیق ہوئی ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ نتنز ہٹ ہوا لیکن IAEA کا کہنا ہے کہ کوئی تابکاری مواد لیک نہیں ہوا اور بڑی تباہی نہیں ہوئی کہ ایران نے پیغام دیا کہ ان کا نیوکلیر پروگرام محفوظ ہے۔ ایران کے IRGC جنرل ابراہیم زباری نے وارننگ دی کہ مڈل ایسٹ کے تمام اکنامک سینٹر کو نشانہ بنایا جائے گا۔ اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کر دیا گیا ہے اور تیل کی قیمت $200 فی بیرل تک پہنچنے کی دھمکی دی گئی ہے، جبکہ ایران نے خلیج فارس میں امریکی ریڈار کو نشانہ بنایا ہے۔ امریکہ کے اڈوں، سفارت خانوں اور قونصل خانوں پر ڈرون اور میزائل حملے جاری ہیں۔ عالمی رد عمل برطانیہ نے سائپرس میں ڈسٹرائر اور ہیلی کاپٹرز بھیجے ہیں، جبکہ فرانس نے اپنے ایئرکرافٹ کیریئر کو میڈیٹرینین کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ جنگ اب پورے مڈل ایسٹ کو اپنی لپیٹ میں لے چکی ہے اور کسی بھی لمحے عالمی جنگ میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ ایران کے پاس میزائل اور ڈرون کا بڑا ذخیرہ موجود ہے لیکن ڈیفنس کی صلاحیت بہت کمزور ہے۔ امریکی اور اسرائیلی طیارے آتے ہیں، حملہ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران نے نیا سپریم لیڈر منتخب کر لیا۔ اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ آیت اللہ خامنئی کے بیٹے مجتبیٰ خامنئی کو نیا سپریم لیڈر تعینات کر دیا گیا ہے۔ دوسری طرف امریکہ کو بڑا دھچکا، دبئی میں امریکی قونصل خانے پر ایرانی ڈرون حملہ اور خلیج میں $1.1 ارب کا ANFPS 132 ریڈار مکمل تباہ۔ نیوز رپورٹ کے مطابق پچھلے چند گھنٹوں میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال آگ کی طرح پھیل گئی ہے۔ آیت اللہ خامنئی کی شہادت کے بعد جو امریکہ اور اسرائیل کی مشترکہ کارروائیوں میں ہوئی، ایران نے تیزی سے قدم اٹھائے۔ رپورٹس کے مطابق اسمبلی آف ایکسپرٹس نے مجتبیٰ خامنئی کو نیا سپریم لیڈر منتخب کر لیا ہے۔ مجتبیٰ خامنئی 56 سال کے ہیں، اپنے والد کے سب سے قریبی رہے، IRGC سے گہرے رابطے رکھتے ہیں اور امریکہ نے ان پر پہلے سے پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔ یہ فیصلہ IRGC کے دباؤ میں ہوا بتایا جا رہا ہے۔ یہ ایران کا واضح پیغام ہے کہ ہم ٹوٹے نہیں بلکہ اور بھی زیادہ مضبوط ہو کر ابھرے ہیں۔ دوسری طرف امریکہ کے لیے سب سے بڑی شرمندگی یہ کہ دبئی میں اس کے قونصل خانے کے گراؤنڈز پر ایرانی ڈرون نے براہ راست حملہ کر دیا۔ ڈرون پارکنگ لاٹ میں گرا، آگ بھڑک اٹھی۔ کوئی بڑا جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا لیکن یہ ظاہر کرتا ہے کہ ایرانی ڈرون اب امریکی تنصیبات تک بے خوف پہنچ رہے ہیں۔ اس سے پہلے ریاض میں امریکی ایمبیسی پر بھی ڈرون حملہ ہوا تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے چند گھنٹے پہلے دعویٰ کیا تھا کہ ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم نیست و نابود ہو گیا ہے اور چند گھنٹوں میں ہی دبئی میں حملہ یہ امریکہ کے لیے بہت بڑی شرمندگی ہے اور یہ دکھاتا ہے کہ ایران کی جوابی کارروائی ابھی رکی نہیں۔ جو امریکہ کو سب سے بڑا جھٹکا لگا، خلیج میں امریکہ کا وہ سب سے مہنگا ریڈار ANFPS 132 جو قطر کے العدید ایئر بیس پر تھا، 5000 کلومیٹر رینج والا سسٹم ہے جس کی قیمت تقریباً $1.1 ارب سے زائد ہے۔ IRGC نے دعویٰ کیا کہ ایرانی میزائلوں نے اسے مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے۔ یہ ریڈار پورے مشرق وسطیٰ کے بیلسٹک میزائلوں پر نظر رکھتا تھا۔ ساتھ ہی متحدہ عرب امارات میں تھاڈ سسٹم کا ریڈار بھی نشانہ بنا، اس سے امریکہ کو اربوں ڈالرز کا نقصان ہو رہا ہے۔ دوسری طرف ایران اب ہرمز میں ڈرون بوٹس تیار کر رہا ہے۔ تیل ٹینکروں اور امریکی جہازوں کو پانی سے ٹارگٹ کرنے کے لیے
ٹرمپ نے انشورنس پالیسی کھول دی ہے جہازوں کو تحفظ دینے کے لیے، لیکن دنیا کا 20% تیل اسی آبنۂ حرمت سے گزرتا ہے اور اب ٹریفک مکمل طور پر بند ہے، لیکن ایران نے چین کو اپنے آئل ٹینکر گزرنے کی اجازت دے دی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔